सांगून गेले होते की हे जे काही मुश्रिकीन झुटलवते वाटत, तुम्ही त्यांना आजाबची धमकी देते वाटत, या तरी तो आजाब दुनियाभर त्याचे काय आसार आला त्याला तुम्हाला दाखवतो. या मेलामात त्यांना हे आजाबाभितर मुक्तीला जाऊन कसं होतं. इशी अल्लाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला तसल्ली देऊन सांगता की हे नवे नव्हे. ज्यानं पुढे को हर कौमाबद्दल मी रसूल पाठवलो होतो, रसूल आहे आम्हा अगर ते मान नाही तरी हक आणि ना हक जे कोणते असे सही आणि गलत त्याच्या दरम्यान अल्ला तर्फे फैसला करून ते सिंग अल्ला ताला सांगता बोली कुल उम्मत रसूल हर कौमाबद्दल अल्लाह ताला एक रसूल पाठवलो पैदा जा रसूल जे किता त्यांचे रसूल त्यांच्याकडे येतात तरी त्यांच्या धर्माने आदल इन्साफरी फैसला करून होता त्यांचे उपर झुलम झाला. बोलतात अगर तुम्ही सही सच्चा वाटत सही वाटत तरी सांगा की हो वादा कित्ता येतो. قل لا أملك لنفسي نفعا ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. تمي سانغا يمي أبلي ذاتي کو نہ نقصان دے سکتا نہ فائدہ دے سکتا البتہ تی جی تو کر سکتا جے کہ اللہ چاہتا. لكل أمة أجل ہر قوم سب ایک وقت متعین ہے. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. जे कहता त्यांचं वक्त मरलं आहे का त्याचे भीतर ते एक घडी को फुडे पडलं करू शकत नाही. अल्लाह ताला सम्मान पुढे इतकी सांगतो की जे कितले कौम दुनिया भीतर राहिले हर कौमासोबत अल्लाह ताला एक रसूल पाठवला. कोणती कौम दुनियाभितर हे दावा करू शकत नाही की आमच्या भीतर रसूल आहे. अल्लाह ताला कधी ना सांगतो लिखून लिखून मात्र रसूल हर कौमाभितर काही हिंदुस्थान भीतर राहो या जपान भीतर राहो या जर्मनी भीतर राहो युरोप भीतर राहो अमेरिका भीतर राहो खे राहो ती कौमाभितर तिथे टेमोकर अल्लाह ताला रसूल पाठवला. ते का पाठवलो त्यांची इस्लाम ही अल्लाची सुन्नत. हर कौम भीतर अल्लाह ताला त्यांचे मुताबिक एक रसूल पाठवला. दुसरी की निघा अल्लाह ताला सांगतो रसूल जे घेत आहे तरी रसूल फैसला करू येतो आर पा रसूल आहे ना मग रसूल दावत देतो. ते दावत देणार त्यांची जरी जे कोणती बुराई असेल त्याचा खतम करू त्या सोबत मेहनत आणि कोशिश करतो. त्यांना निकी वाटेवर आपवतले अगर ते मानले तरी ठीक त्यांच्यावर अल्लाह तर्फी इनामात अगर ते मानला तरी अल्लाह तर्फी त्यांच्यावर फैसला रसूल फैसला करू तुम्ही मानता तरी अल्लाह तुम्ही तुमच्यावर इनामाची वाल हर तरा हर चीज त्यांना भरपूर करू अगर मानला तरी अल्लाह तुम्ही आजाद करू. तिसरी जी जी आहे तर अल्लाह ताला सांगतो की आजाद जे किता येतात
تاکو اللہ کی طرف نجے پر ظلم رانا جے کتلے ان کے گناہ سے تکلے سے کا عذاب دے دوں اسی نو کہ نئے تعداد دے والا دن سب ہم تو پار کر دے انڈیا اس کل کی قومو اچھا اس کل کی فلی کو دشمن دیکھے تو دھرم ہوتا ہے دشمنوں پر حملہ کرم ہوتا ہے تری ہر طرح کے جو اوپر ظلم کر کے جائز ہوتا ہے پرنتو مانس دھرم ہوتا ہے کہیں بڑو غلطی کرتا سوڑ لو یا بھی کہیں غلط کام کر لو تر اسی جگہ مانتا کہ گویا تو دنیا کے سب ظلم روکس کر لو لیکن کتلی سزا سے اتنی سزا کو زیادہ دیتے کو چھوڑ دیکھو کلو کا نہیں ایک مانو شراب پیتا لیکن سزا سریا تو نہیں نہیں سوری کرتا نہیں نہیں بجی کا دوسرا خراب کام کرتا سزا بتائیے نہیں جی کٹری سزا شریعت کیوں سمجھ لیتے دیکھو اسلامی سلطنت کرتا تیجانو زیادہ کی سزا دیتا تیرے ہم کو جرم تاسو بلہ سمجھ لو کہ عذاب کو اگر آئے گا تیرے تیرے چوپر ظلم ڈالا تیرے اللہ تعالیٰ یہ سمجھ لو ولکل امت الرسول ہر قوما سبب ان کی قوم میں دعویٰ کر سکنا کہ ہم تیرے رسول آئے گا ہر قوما سبب اللہ رسول پڑھو لیکن فیدہ جا رسول ہو یہ کہتا جن کے رسول دن کے کڑے آئے ترین دن کی درمان قضی بینہم بالقسط انصاف ترین دن کے درمان فیصلہ کرو یہ کہتا رسول آئے گئے دعوت دے لے قبول کہہ لے ترین اللہ کبھی دن کے اوپر سب سے انعام کرے قبول کہہ لے ترین دن کے اوپر عذاب کرے یہ اللہ کبھی فیصلہ کرے نبی ایک دم آخری مومنٹ پر ہوتا نبی علامہ کا اگر مانا ہے تو جب ہم عذاب کو دیں وہم لا یسلم لیکن سمجھو اللہ تعالیٰ کی تنچی طرف نے فیصلہ کروں ہوتا غلط چیزوں کہنا تنچوں پر عذاب ہے کا بجو تنچوں پر ظلم تھا تنچوں پر ظلم کرنا سے دوسری چیز سمجھو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے لیے دعوت دے دو دوں گا یعنی بھیڑ ہو تو اگر تم ایمان لائے تیرے سو سے اللہ سو عذاب ہے تو دھمکی دینا مگر ایک مانو بھیوں کر سکتا کہ بھیوں کے سو نبی آپ کا پوچھتے تھے کہ آزاد کہتا بولے تم کہتے ہیں اٹلے ہڑے ہڑا ہڑا پہ جاؤں تو ہاؤں ڈوں کے لگتا ہوتے پھر ہڑوا ہے آزاد بڑھتا بولے تو ہڑا کہتا ہے تو آزاد اتنا اللہ تعالیٰ سن لو نبیاں کی توڑی اتران کر لو کہ عذاب بڑھا کے دل دور میں خود اپنا اپنی ذات سمجھ کو اپنے طرف کے اپنا فائدہ جو سمجھنا ہے نقصان جو سمجھنا ہے یہ کتنا سر اللہ سے حکم کرنا ہے میں تو اپنے سب میں کر سکتا ہوں ادا بڑھتی ہے اللہ کے کام اللہ کا سن لو پیغام پوان کر کے پیغام پہنچ کے اللہ کا سن لو کہ اگر تین مان لائے تین دن کا عذاب کی دھمکی دے کے دے دو کہتا عذاب بڑھو کے یہ مجھے کام ہے اللہ کے کام میں مجھے اپنی جان سبق اپنے ہیں اپنے ارادہ اپنے اختیار اپنا اپن کو میں نہ اپنا فائدہ جو سکتا ہے نہ یہ کتا سر اللہ سے حکم نہ ہے میں ماتا کو فائدہ جو سکتا ہے میں ماتا کو نقصان دے سکتا یہ اللہ تعالیٰ اللہ کے نبیا کے توڑی اقرار کر لو یہ کتا اللہ کے نبیا کی ہی حالت ہے دوسرا وہاں بھی ہے عزم ہو سکتا فلاں والے بزرگ تھے تین جی کا اشارہ تھے کرو سکتا تین اب بھی زندگی بدل سکتا تین جی ایک اشارہ یہ رہ سکتا تھے رہ سکتا اللہ کی جب کی صفات ہے ہمیں ولیا سے ضرور لگتا ہے اللہ کی نبیا بات اللہ تعالیٰ کرتا ہے تمہیں سادہ کل وہ یقولون متى هذا البعث ان كنتم صادقين تم اس کا تمہیں سچا وعدہ کر سانگا وہ وعدہ کتنا پورا کرتا ہوتا اللہ کی طرف کرتا تو کتنا ضرور آتا اللہ تعالیٰ سن لے تمہیں سانگا کل اے نبی تمہیں سانگا لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا الا ما شاء میں اپنی ذات سے بولوں اپنا اپن اپنا کو میں نہ نقصان دے سکتا نہ فائدہ دے سکتا لیکن سر اللہ کی سنگا ہے یعنی میں کو اپنے فائدہ سے بول پہن کروں گا سارا کتا کو اللہ کی منشا رہوں گا اللہ سے حکم رہوں گا تیری اجازت بغیر میں اپنا فائدہ دے سکتا ہے اپنا اپنی ذاتی نقصان دے سکتا ہے یہ دوسرا میں کیا کر سکتا اللہ کی اجازت کے بغیر میں اپنی ذاتی کو میں ماتا کو فائدہ کو دے سکتا ہے نقصان کو دے سکتا ہے یہ کتنا سر اللہ کی اجازت نہ ہے
کہ اللہ کی اجازت نہ تم میں اپنا فائدہ اور نقصان ہو سکتا ہے، نہ تم دوسرا کا بول سکتا ہے. یہ نظر سب چل رہا آسام حصہ اللہ کے حکم تیز اشارہ بابا دنیا میں ٹکا نہ ہو سکتا ہے تیز مگر اللہ تعالیٰ سب بالکل ہر قوما سبق ایک وقت متعین ایک مانشا کی موت اجل بلنا موتا سو وقت اجل بلنا موتا سو پہ موت کے تحریک ریٹرن یہ کسی مانشا کے وقت سو وقت موتا سو وقت مقرر رہتا سنا کرتے سنا وقت سنا ہوا مت کرو اسی کا سگی سگے قوم جب بھی تباہ رہتا تو یہ سبق کو ایک وقت متعین کسی نے کہا دعا دے لے کو دن اجلا پڑھ لے تو اسے تیری گڑھن اللہ کر لو تیرا سوچے بولنا کام کرو اسی سے کہا دم سے تیری تصویر تھی تو کر رہا ٹیم کر رہا ٹیسٹ جمع ادا کر ہمیں اللہ پر امید کروں گی بس ہم سے کام کوشش کر کے دعا کر کے کام وسائل ایسے کہ اختیار کر کے ہم سے کام باقی پورا کر کے کام اللہ ہم سے کام ابھی کر کے تیزے کام تیزوں کو شروع وقت پڑے ہمیں چیزوں کا نام تیزی مرضی کے خلاف بھروس رہنا ہے ساٹھوں تو روکا تاثر کریں بالکل امت نظر ہر قوما سبق ان کی تباہی یعنی ہلاکت سبق ایک ٹیم مقرر وجعلنا لمهلكهم موعدا ان کی ہلاکت سبق کو ہمیں ایک وقت متعین کرنا ہے تاثر کریں بالکل امت نظر ہر قوما سبق ان کی بربادی سبب کو ایک وقت اللہ کا فکر ہوتا ہے یہ سیدا جہاں جی کہتا تو اللہ کا فکر مقرر پہلے وقت کہتا ہے کہ ٹیکنالوجی رہو کتنی تین جگہ طاقت رہو کتنی وڑی فوج رہو ان اپنے تفریح کے وقت اتر پورے پٹر کو موت آ تو کون تو وقت بتائیے نہیں اتنے وقت پر ہو جائے کون کی جدید ٹیکنالوجی موتا کی ایک منٹ کو پورے پٹر کو سو لینا ہے اسی کا اللہ تو پھر آزاد ہو سکے تو وقت کر رہا چاہیے تو وقت آئے گا ان دنیا کی کون کیوں طاقت کتنی بڑی ٹیکنالوجی رہو کتنے چھوٹے چھوٹے فوج ہے وسائل رہو اللہ کے عذابات ڈال سکتے ہیں نہ اصل کر کے فائدہ جا اگر ہو یہ کہتا اللہ کر کے مقرر کر کے وقت دیتا فلا استقبلون ساعة ولا يستقدمون ایک گھڑی کو جن اپنے تحویل پورے پر پھر آگے آیا کر اللہ تو بس پیغام ایک ترین ہر قوما سب اللہ رسول پر ڈالے ان کی قوم اجاوا کر سکانا کم تک رسول آئے گا تصبہ پر تمہیں آزاد بن سکے گا دوسری چیز رسول آئے گا پر فیصلہ کرو مان لے ترین اللہ کر سکے نام نہ مان اللہ مان اللہ اللہ کر سکے آزاد کرو یا دنیا پر بھی آزاد کرتا تیسری چیز جو من کے سامنے آزاد جس طریقے کو اللہ کا فکر زیادتی جانا یہ کہہ کے کہا کہ اس کے کا عذاب بن جاتا چوتھی چیز کے بندے سمجھ لیں کہ عذاب والوں سے اللہ کے نبی کی جو اختیار کرنا ہے بلکہ اللہ کے نبی کو خود اپنا خود اپنی ذات نہ فائدہ دے سکتا نہ نقصان دے سکتا یہ دراصل اللہ کی اجازت آتا ہے پانچویں کے بندے سمجھ لیں کہ ہر قوما کے عذاب سبق کو اللہ کا فکر وقت متعین ہے ابھی اللہ اسے عذاب ہو چکے اللہ کا فکر ٹائم تیز ہے تو وقت دیتا ہے دنیا کی